खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम से आप सबकी सलामती हो। बैठे तशरीफ़ रखें। आज का ज़िंदा कलाम हम सब के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए जो मोहतबर कलाम है, याद रखिए कि कलाम कभी भी बेतासीर नहीं लौटता और वो असर दिखाता है। और आज का कलाम मेरी दुआ है कि आज के कलाम के वसीले से ये जो कलाम है असर दिखाए और कभी भी इसकी तासीर लौटे ना, बल्कि ज़िंदगियाँ फल लेकर आएँ, फसलें पैदा हों। आज हम कलाम मुक़द्दस में से भी हम सीखने की कोशिश करेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह ने भी बड़ी खूबसूरत बात कही यूहन्ना की इंजील और उसके 14 बाब और 34 के अंदर खुदावंद यीशु मसीह ने यूँ फरमाया, कलाम में लिखा है, क्या तुम कहते नहीं कि फसल के आने में अभी 4 महीने बाकी हैं? देखो मैं तुमसे कहता हूँ कि अपनी आंखें उठाकर खेतों पर नज़र करो कि फसल पक गई है। खुदावंद यीशु मसीह आज इस कलाम के वसीले से जो हमारी ज़िंदगियों के अंदर जो रोशनी डालना चाह रहे हैं वो ये है कि लोग क्या कह रहे हैं कि अभी फसल पकने के अंदर क्या है, 4 महीने बाकी ने। लोग कह रहे हैं कि 4 महीने बाकी हैं, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं कि अपनी आँखें चुक के तो देखो, देखो अपनी आँखें उठाकर क्या हो गया है, फसल पकी हुई है, पक गई है। आज हमें भी ना सिर्फ इंतज़ार करना है उस वक्त का, उस दिनों का, महीनों का, सालों का, हमें इंतज़ार नहीं करने की ज़रूरत, बल्कि जो कलाम के अंदर लिखा है वो जो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि अपनी आँखें उठाकर देखो क्या कि फसल पकी हुई है। आज क्या है कि दुनिया के अंदर लोगों की आंखें क्या कर रहे हैं, लोग अपनी आँखें चुप के देख ही नहीं रहे। क्यों नहीं उठा सकते कि दुनिया के अंदर हलचल मची हुई है, दुनिया के अंदर अफरा तफरी है, इत्मीनान जो है उठ गया, लोग बेदिल हो गए हुए हैं, लोग अब तरीका शिकार हैं, लोग बीमारियों के अंदर, दुखों के अंदर गिरफ्तार हैं। और क्या है, उस शर्मिंदगी की वजह से आज लोग आंखें उठाकर देखने के काबिल ही नहीं हुए और खा चुके देखते नहीं। क्योंकि कलाम, आज के कलाम के वसीले से हम सीखेंगे कि खुदा चाहता है कि क्या हम अपनी आंखें उठाकर देखें किस पर, फसल पर। फसल जो पकी हुई है हमें उस पर क्या करने की ज़रूरत है, नज़र डालने की ज़रूरत है। दुनिया के अंदर जो हफरा तफरी मची है, मैं इंजील मुक़द्दस के अंदर जब गौर कर रहा था तो फिर मैंने दुनिया के अंदर भी गौर किया कि जब फसलें पक जाती हैं तो किसान क्या करता है, पक्की फसल उत्ते पैरा देता है, रातां नूं मंजी डा के अगले उत्ते सौंदे ने। क्यों कि फसल चोरी ना हो जाए। बहुत सारे दुश्मन आस ला के बैठे होंगे ने कि हुण वेला। मैंने ये सुना और इस बात को मैंने महसूस किया बहुत सारी खबरों के ज़रिए से भी, खड़ी फसलों को लोग आग लगा देते, खड़ी फसलों को लोग आग लगा देते और जला देते और रातों रात फसलें चोरी लोग करके ला देते। इसलिए भी वो पहरा देते और ख़बरदार रहते हैं ताकि परिंदे भी आके उस फसल को उजाड़ ना दें, चरिंदे भी आके उसको बर्बाद ना कर दें। क्यों कि अब जो वक्त होता है कि वो फसल पकी है और फसल की कटाई का टाइम है, और जो फसल की कटाई का टाइम होता है तो तब क्या करता है वो मजदूर, वो जो किसान है उसकी निगरानी करता है। तभी यहाँ हम देखते हैं कि कलाम के अंदर भी खुदावंद यीशु मसीह हमारा ध्यान, हमारी ज्ञान, हमारी सोच, ख्यालों को उस तरफ मतवज्जो करना चाहता है कि भाइयों फसल पक गई है, मजदूरों की लोड़ है।
اور کیا کیا جائے کہ اس فصل کی کٹائی کی جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ فصل کیا نہ ہو جائے، برباد نہ ہو جائے، فصل برباد نہ ہو جائے۔ آئیے کلام مقدس میں سے ہم اور زیادہ بہتر طور پر اس کلام کو سمجھنے کے لیے ہم کلام مقدس میں سے متی کی انجیل اور اس کا 9 باب میں سے اور اس کی 34 آیت میں سے کلام مقدس میں سے ہم پڑھیں گے اور غور کریں گے کلام پر۔ کلام میں کیا لکھا ہے کہ اور یسوع سب شہروں اور گاؤں میں پھرتا رہا اور ان کے عبادت خانوں میں تعلیم دیتا اور بادشاہ کی خوشخبری کی منادی کرتا اور ہر طرح کی بیماری اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کرتا رہا۔ اور جب اس نے بھیڑ کو دیکھا تو اس کو لوگوں پر ترس آیا، کیونکہ وہ ان بھیڑوں کی مانند جن کا چرواہا نہ ہو، خستہ حال اور پراگندہ تھے۔ تب اس نے اپنے شاگردوں سے کہا، فصل تو بہت ہے لیکن مزدور تھوڑے ہیں، پس فصل کے مالک کی منت کرو کہ وہ اپنی فصل کاٹنے کے لیے مزدور بھیجے۔ ہاللیلویہ۔ دیکھیے کلام مقدس میں واضح ہے کہ جب فصل پک گئی تو پھر کیا ہے، جو فصل کا مالک ہے وہ بھی فکر کر رہا ہے کیا کہ اس فصل کی کٹائی کے لیے مزدور چاہیے، کیونکہ فصل تو زیادہ ہے۔ جب خداوند یسوع مسیح منادی کر رہے تھے اس وقت جب خداوند یسوع مسیح لوگوں کو تعلیم دے رہے تھے، کلام کے اندر لکھا ہے عبادت خانوں کے اندر خداوند یسوع مسیح لوگوں کو تعلیم دیتے تھے۔ اور آج بھی جب خدا کے خادم خدا کے پیغام کو سناتے ہیں، تعلیم دیتے ہیں، تو تب بھی معجزات رونما ہوتے ہیں۔ 2025 آج سے پہلے بھی جب خداوند یسوع مسیح عبادت خانوں میں تعلیم دیتے تھے اور کلام سنایا جاتا ہے، کلام کبھی بھی بے تاثیر نہیں لوٹتا، وہ اثر دکھاتا ہے۔ اور جب کلام بیان کیا جاتا ہے تو کلام کے اندر لکھا ہے کہ وہ اپنا کلام نازل فرما کر ان کو شفا دیتا ہے۔ اور آج بھی جب کلام سنایا جاتا ہے، جب لوگ کلام کو سنتے ہیں اور جو زندگیاں کلام سن رہی ہوتی ہیں ان کے بدن شفا پاتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ تب بھی خداوند یسوع مسیح جب کلام سنا رہے تھے اور لوگ کلام سن رہے تھے تو ہوا کیا، اس منادی سے لکھا ہے کہ وہ طرح طرح کی بیماریوں اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کرتا ہے۔ جب کلام سنایا جاتا ہے تو بیماریاں جاتی ہیں، جب کلام سنایا جاتا ہے تو روگ مٹ جاتے ہیں، جب کلام بیان ہوتا ہے تو بدروح گرفتہ لوگ آزاد ہوتے ہیں، رہائی پاتے ہیں، جب کلام بیان ہوتا ہے تو بندھن بیریئر ٹوٹ جاتے ہیں اور خدا کے نام کو سارا عزت اور سارا جلال ملتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کہتا ہے اور جب اس نے بھیڑ کو دیکھا تو اس کو ان لوگوں پر ترس آیا۔ یاد رکھیے خدا تو رحم سے اور ترس سے بھرا ہوا خدا ہے۔ خدا رحم سے اور ترس سے بھرا ہوا خدا ہے۔ اور جب اسے ترس آیا تو خدا یسوع مسیح نے یہ دیکھا، یہ بھیڑ، یہ لوگ جو آئے ہیں وہ انج لگتا ہے کہ جن کا کوئی چرواہا نہ ہو، جنہوں کا کوئی چرواہا نہیں ہے۔ ایسی بھیڑیں ہیں کہ جن کو چرانے والا کوئی نہیں، ایسی بھیڑیں ہیں جن کو سنبھالنے والا کوئی نہیں ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے ان بھیڑوں کو دیکھا اور ان پر ترس آیا۔ کلام مقدس واضح طور پر اس بات کو بیان کرتا ہے، لکھا ہے تب اس نے اپنے شاگردوں سے کہا۔ اس موقع پر خداوند یسوع مسیح نے ٹھیک وہ وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے اپنے شاگردوں کو مخاطب کیا اور انہیں کہنے لگا کہ ان لوگوں کو دیکھو، ان لوگوں کو دیکھو۔ اپنے شاگردوں سے کہا، کہنے لگا کہ انجے فصل کی مانند ہے، جیسے کلام میں لکھا ہے
کہ اس نے ان سے کہا اپنے شاگردوں سے فصل تو بہت ہے لیکن مزدور تھوڑے نے، پس فصل کے مالک سے منت کرو کہ کیا کرے، مزدور بھیجے۔ آج جو خدا یسوع مسیح نے کہا، میں کہتا ہوں کہ اس دنیا کے اندر نہایت ضرورت ہے، فصلیں پکی ہوئی ہیں، تیار ہیں، لیکن کیا ہے کہ کوئی مزدور نہیں ہے، کوئی خادم نہیں ہے۔ اگر پوری دنیا کے اندر 400 کروڑ سے بھی زیادہ مسیح لوگ ہیں تو میں کہتا ہوں کہ خادم ایک نمک کے برابر بھی نہیں ہے، اتنے نہیں ہیں۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ ٹپٹو خادم، گلی گلی چرچ، جبکہ کلام پھر جھوٹا ہے، کلام کہہ رہا ہے ہی نہیں، مزدور ہے ہی نہیں، فصلیں پکی ہوئی ہیں۔ آج پوری دنیا کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، میں جب اس بات کی تحقیق کر رہا تھا اور اس بات پہ میں نے سوچ رہا تھا، تو جب 2001 کے اندر جب امریکہ کے اندر بڑی ہلچل مچی، یعنی ورلڈ ٹریڈ کا جو ٹاور ہے، جو ڈبل ٹاور ہے، اور کیا ہوا کہ اس ٹاور کے اندر بڑی المناک جو واقعہ ہوا وہ یہ ہوا کہ اس کو جب دہشت گردی سے اسے گرایا گیا تو کئی جانیں جو ہیں ضائع ہوئی، بہت سارے لوگ مر گئے، اور امریکہ کی اکانومی جڑی ہے نا زیرو کی طرف چلنے لگ پڑی، اور امریکہ کے اندر خوف اور دہشت پھیل گئی، نہ صرف امریکہ کے اندر بلکہ پوری دنیا کے اندر ایسی ہلچل مچی کہ لوگوں کا رک جانا گرجیاں بندے ہو گئے، لوگ چرچز میں جانا شروع کر دیا، لوگوں نے عبادتوں کے اندر جانا شروع کر دیا۔ یاد رکھیے کہ جب بھی فصلیں پکتی ہیں تو تب پوری دنیا کے اندر ہلچل مچ جاتی ہے، اس بات کے لیے کہ یہ جو فصل ہے کیا کہ کھتیاں نہ جمع ہو سکے، کھتوں میں جمع نہ ہو سکے، یہ فصل کو برباد کرنے کے یہ پلان اور یہ منصوبے پوری دنیا کے اندر بنتے ہیں، اور خوف اور دہشت کی روح، دہشت گردی کی وسیلے سے بہت سارا اور دنیا کے اندر نقصان ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ آج اس بات کی ضرورت ہے میرے لیے بھی، آپ سب کے لیے بھی، اپنی ہم پہچان کریں کہ ہم کون ہیں، کیا ہم فصل کا حصہ ہے یا ہم مزدور ہیں، کہ ہماری کیا ذمہ داری ہے کہ ہم اس فصل کے لیے جو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ مالک سے دعا کرو کہ وہ مزدور بھیجے۔ آج فصل کی کٹائی کے لیے مزدوروں کی ضرورت ہے۔ آئیے کلام مقدس میں ایک اور قدم آگے بڑھوں گا، اور میں چاہوں گا یہ مکاشفہ اور اس کے 14 باب اور 14 آیت میں کلام مقدس میں پڑھ کر ہم اور بھی ان گہری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں گے جو کلام کے اندر لکھا ہے۔ یوں 14 باب اور اس کی 14 آیت کے اندر لکھا ہے، پھر میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید بادل ہے، اور اس بادل پر آدم ذات کی مانند کوئی بیٹھا ہے، جس کے سر پر سونے کا تاج ہے اور ہاتھوں میں تیز دانتری ہے۔ پھر ایک اور فرشتہ نے مقدس سے نکل کر اس بادل پر بیٹھے ہوئے سے بڑی آواز کے ساتھ پکار کر کہا کہ اپنی دانتری چلا کر کاٹ، کیونکہ کاٹنے کا وقت آ گیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ یہ بھید مکاشفہ کا آج کے دور کے اندر کھلتا ہے، یہ بھید ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ نگاہ کر کے دیکھو۔ وہ بھی خدا یسوع مسیح نے بھی کہا کہ اپنی نظریں اٹھا کر تو دیکھو، فصل پک گئی ہے۔ آج مجھے بھی، ہمیں، ہم سب کو دنیا کے اندر جتنے عظیم بڑے بڑے خادم ہیں، معتبر ہیں، معلم ہیں، ان کو بھی میں کہتا ہوں کہ نگاہ چک کے دیکھنا چاہیے کہ فصلیں تو پکیاں ہوئی ہیں، بلکہ فصلیں پکی بھی ہیں اور فصلیں برباد بھی ہو رہی ہیں۔
फसलां बर्बाद भी हो रही है। आज भी वो कह रहे हैं नज़ारा अपनी नजर चुक के तो देखो तो सही फसलों का क्या हाल है, लोगों का क्या हाल है। लोग अफरा तफरी में है, लोग बीमारी के अंदर है, लोग गुर्बत के अंदर है, लोग तंगी के अंदर है, बदहाली के अंदर है, कौम कौम पर चढ़ी हुई है, मुल्कों के अंदर जंगो जदूल है और भूख और नंग और मरी और काल है। और मैं देख रहा था कि फ़लस्तीन के अंदर जब इसराइल और फ़लस्तीन की जंग है तो जब लोगों को मैंने न्यूज़ के अंदर देखा कि उनके सूखे बदन ऐसे हो गए हैं कि जैसे सूखा पड़ गया और लोग कमज़ोर, और उनकी तस्वीरें ऐसे दिखाई दे रही हैं ढांचे बन गए, उनके ढांचे नज़र आ रहे हैं। और यूक्रेन और रशिया की जंग के अंदर लोग इस दहाने पर खड़े हैं, ऐसी फसलें बर्बाद हो रही हैं कि वो कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि यूक्रेन के लोग कह रहे हैं कि मेरा खामद मर गया, मेरे बच्चे मर गए, तो औरत कह रही कि मैं रह गई और मैं फौज में भर्ती हुई हूँ इसलिए कि मैं एक रशियन मारूँ। ताकि क्या किया उसने, मेरे घर को बर्बाद कर दिया, मेरे बच्चे मार दिए, मेरा खामद मार दिया, अब मैं क्या करूँगी, एक रशियन मारूंगी ताकि मुझे मरना तो है। तो ये फसल का हाल है, ये फसल का हाल है। इसलिए खुदा हमारी तवज्जो हमारे खादमों के लिए की भी उस तरफ बुलाना चाहता है कि ताकि हम इस याम की फसल पर हम नजर करें, ताकि वो जो कह रहा है उसे हम सुने। वो कह रहा है हाथ में दातरी ले। आज जरूरत है कि हमें क्या करने की जरूरत है कि हमें कलाम मुकद्दस को अपने हाथों में लेने की जरूरत है। हालेलुया। ताकि इस कलाम को लेकर इस दो धारी तलवार के वसीले से क्या करें, हम उस फसल की तैयारी के लिए अपनी दातरी उठाएं और अपनी दातरी चलाएं, कलाम लोगों को सुनाएं, हम दुआएं कराएं, ताकि उस फसल की कटाई के में भी हम हिस्सेदार हो सके। जैसा खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि फसल के मालिक से दरख्वास्त करो कि वो मजदूर भेजे। आज मेरे अजीजों, बड़ी इस बात की ज़रूरत है कि जब पूरी दुनिया के अंदर फसल पकी हुई है, खड़ी हुई है, और हमें ज़रूरत है कि हम उन फसलों के लिए हम दुआ करें, पूरी दुनिया के लिए। याद रखिए, ये एक घर की बात नहीं है, एक शहर की बात नहीं है, ये एक मुल्क की बात नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर आज ज़रूरत है कि अंजील की मनादी की जाए और अंजील की मनादी के वसीले से पूरी दुनिया के अंदर उस फसल की कटाई की जाए जिसका खुदावंद यीशु मसीह ने हुक्म दिया है। और मत्ती की इंजील और उसके 28 बाब और 29-20 में लिखा है कि पर तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है, और देखो दुनिया के आखिर तक मैं तुम्हारे साथ हूँ। हालेलुया, हालेलुया। खुदावन आपको इस कलाम के वसीले से बरकत दे और आपको इस कटाई के लिए जो फसल कटी हुई है इस्तेमाल करे। दुआ कीजिए। आमीन।